प्यारे भाइयों दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। गुलजार नदीम आपको यूट्यूब खताती चैनल में खुश आमदीद कहता है। मौजू खुश नवीसी मार कर वाले। जीम के साथ सीन स्वाद तोए ऐन के जोड़। किस्त नंबर 76 के साथ हाजिर। जी दोस्तों, जीम के साथ सीन स्वाद तोए ऐन फा काफ लाम मीम के जोड़, ये आपको मैं जल्दी अंदाज में लिख कर दिखाता हूँ ताकि हर्फ के खदो खाल आपको सही तरीके से समझ आ जाए। और खदो खाल जब समझ आ जाते हैं तो लफ्ज़ बनाने में मुश्किल नहीं होती। ये आप देखें 45 का ज़ाविया जो नुक्ते का ज़ाविया है, इसी अंदाज पे पूरी नस्तालीफ खताती है। तो ये सीन स्वाद तोए ऐन और फा, ये आप गौर से देखें कि मार्कर को मैं किस तरह घुमा देता हूँ। फिर आगे हर्फ काफ, फिर काफ कशिश, जो दो अलिफ को, एक अलिफ को उल्टा और दूसरा सीधा और नीचे बा का अंदाज काफ, और लाम और मीम। ये आप गौर से देखें। जीम और सीन को मैं लिख कर दिखा रहा हूँ। जीम और सीन जब लिखेंगे तो ये लफ्ज़ कहलाएंगे, यानी कि हर्फ से लफ्ज़ बनाने का सफ़र। और आपने एक खाने में जीम और सीन को लिखना है। ये देखिए, जीम का जो ऊपर वाला सिरा है और फिर सीन और फिर उसके आगे मुदव्वर अंदाज यानी कि दायरा। इसको आपने कैसे बनाना है, इस पर आप गौर करके लिखिए तो इंशाअल्लाह ये आपके लिए आसानी पैदा होगी। अब मैं जीम और सीन कशिश के साथ मैं लिख कर दिखा रहा हूँ कि सीन कशिश के साथ जीम के साथ कैसे लिखेंगे। तो इसका ये अंदाज है। तो आप जीम और सीन को एक खाने में लिखेंगे, और ये जो कशिश वाली सीन है ये तकरीबन 3 खानों में आएगी, और 2 खानों में भी लिख सकते हैं। और जीम और सीन एक खाने के अंदर एक आएगी। अब मैं आपको जीम और स्वाद का जोड़ बता रहा हूँ। जैसे कि स्वाद का ऊपर सिरा है और जीम का भी सिरा है, ये दोनों अपोजिट हैं। तो जीम और स्वाद, ये देखिए इसके सिरे का अंदाज। ये मैं आपको सिर्फ जीम और स्वाद का सिरा बना कर दिखा रहा हूँ कि इसको किस तरह बनाना है। जीम और स्वाद जो है ये जीम के ऊपर दायरा है, और स्वाद का जो सिरा है इसके ऊपर भी दायरा आता है। तो आपने इसको एक खाने में एक लिखना है, और मार्कर की जो गिरफ्त है इस पर आपने तवज्जो देनी है, क्योंकि मार्कर चलाने के लिए ज़रूरी है कि नरमी से चलाया जाए, फिर अल्फाज में जो है खूबसूरती आती है। अब मैं आपको जीम और तोए ये लिख कर दिखाता हूँ। जीम और तोए, तोए का ऊपर वाला हिस्सा जो है वो अलिफ है,
اور نیچے سواد کی طرز۔ تو یہ دیکھیں آپ، جیم نیچے لکھا جائے گا، نیچے والی جو سطر ہے اس سے تھوڑا سا اوپر، اور 2 سطروں کے درمیان اس کی الف ہے، اور یہ جیم اور توئے کا جوڑا، یہ بھی آپ نے ایک خانے کے اندر ایک لکھنا ہے۔ تو آپ جتنا مارکر کی چال پر توجہ دیں گے تو اتنی آپ کے ہاتھ میں خوبصورتی پیدا ہوگی۔ یہ جیم اور توئے کا جو جوڑ ہے یہ مشکل ہے، اس کے زاویے کو سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے، تو اس کی آسانی کے لیے میں آپ کو جلی انداز میں بنا کر دکھا رہا ہوں۔ تو یہ الف جو ہے یہ توئے کا جو سرا ہے اس کے سینٹر میں ہے گی، اور جیم اور توئے اس کا جو ہے نا نیچے ایک قد کا وقفہ ہوگا اس کے جوڑ کا۔ یہ میں آپ کو الف لگا کر دکھائیے۔ اب میں آپ کو اس کا دائرہ یعنی کہ اس کا سرا جو سواد کی طرز ہے وہ بنا کر دکھا رہا ہوں۔ آپ مار کر کے چلنے کے انداز کو اڈاپٹ کریں گے اتنا آپ کے ہاتھ میں گرفت زیادہ آئے گی۔ تو میں یہ قریب سے یہ جنبش مارکر کو دے کر دکھا رہا ہوں کہ 90% اس کی نوک کا کام ہوتا ہے، تو آپ نے اس کی نوک کو استعمال کرنا ہے، اور تقریباً 10% اس کا فل کت استعمال ہوتا ہے۔ اب میں جیم اور عین کا جو ہے وہ جوڑ میں آپ کو بنا کر دکھا رہا ہوں۔ اس کے سرے جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ جس طرح سواد کے اپوزٹ اور عین کا بھی سرا اس طرح اپوزٹ ہے، جس طرح آپ نے جیم کا اوپر والا سرا بنایا ہے اس طرح سیم ہی نیچے اس کا الٹ بنائیں گے تو یہ عین کا جو ہے مدور انداز میں اس کا بند چہرہ بن جائے گا، جیم اور عین کا جوڑ۔ یہ آپ دیکھیں تھوڑا سا یہ نوکیلا ہوتا ہے آگے، تو اس کی نوک بنانی ہوتی ہے عین کی وضاحت کے لیے۔ تو آپ ایک خانے میں جیم اور عین کو لکھنا ہوگا۔ جی، یہ جیم سے جڑے لفظ لکھنے کا طریقہ مارکر کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں۔ جیم جو مفتوح یعنی کہ کھلی، اس کے ساتھ یہ الفاظ کیسے لکھے جاتے ہیں؟ جست، جسامت، جستجو، یعنی کہ جست جسامت یہ نچلی سطر پر آئیں گے اور جستجو 2 سطروں کے درمیان۔ اب یہ دیکھیں برجستہ جو ہے یہ بھی 2 سطروں کے درمیان، کیونکہ اس کو سیفی انداز میں آگے کھینچا ہے جس طرح لمبی سین ہوتی ہے۔ اور ہا، سین، دال، حسد یہ بھی، اور یہ آپ ذرا غور سے دیکھیں کہ دال، رے، واو، بڑیا اور با یہ نچلی سطر پر آئیں گی۔ یہ آپ نے ذہن میں رکھ کر تحریر لکھنی ہے، جب بھی آپ تحریر لکھیں یہ اصول ذہن میں رکھیں۔ اور جیم اور لام یہ 2 سطروں کے درمیان آئیں گے، اور جس طرح جلسہ، سین اور ہا یہ نچلی سطر پر آئیں گے۔ اور یہ دیکھیں جیم، گاف، نون، واو، جگنو یہ بھی 2 سطروں کے درمیان، اگر تھوڑا سا اوپر سے اس کی کشش نکل جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ آپ نے ذہن میں رکھ کر جب لکھیں گے تو انشاءاللہ آسانی ہوگی۔ یہ جرس جو ہے یہ 2 سطروں کے درمیان